کہ سید سجاد کی لب پر جو مدحت آج ہے، سید سجاد کی لب پر جو مدحت آج ہے، اس لیے ہم پر خدا کی خاص رحمت آج ہے۔ سید سجاد کی لب پر جو مدحت آج ہے، اس لیے ہم پر خدا کی خاص رحمت آج ہے۔ اور کر رہا ہوں میں تلاوت زیر محراب حرم، کر رہا ہوں میں تلاوت زیر محراب حرم، اور سورہ مدحت کی لب پر چوتھی آیت آج ہے۔ کر رہا ہوں میں تلاوت زیر محراب حرم، سورہ مدحت کی لب پر چوتھی آیت آج ہے۔ چار مصرے معصومہ کی بارگاہ میں بیت الحزن میں ہو رہا ہے پروگرام، کہ شاعر فاطمہ زہرا کی یہ توقیر بھی ہے، شاعر فاطمہ زہرا کی یہ توقیر بھی ہے، سر پہے تاج ثنا خلد میں جاگیر بھی ہے، سر پہے تاج ثنا خلد میں جاگیر بھی ہے۔ دو مصرے عرض کر رہا ہوں کہ سر پہے تاج ثنا خلد میں جاگیر بھی ہے، اور تیرے مداحوں میں ایک ہم ہی نہیں ہیں بی بی، تیرے مداحوں میں ایک ہم ہی نہیں ہیں بی بی، ارے سورہ دہر بھی ہے آیہ تطہیر بھی ہے۔ تیرے مداحوں میں ایک ہم ہی نہیں ہیں بی بی، سورہ دہر بھی ہے آیہ تطہیر بھی ہے، سورہ دہر بھی ہے آیہ تطہیر بھی ہے۔ چند شعر اور ملاحظہ فرما لے کہ کیا مانگوں جرا بھائی، کہ کیا مانگوں میں دنیا سے صلہ سید سجاد، کیا مانگوں میں دنیا سے صلہ سید سجاد، ارے قائم ہے تیرا دست عطا سید سجاد، کیا مانگوں میں دنیا سے صلہ سید سجاد، قائم ہے تیرا دست عطا سید سجاد، ارے کوثر سے تیرے واسطے آ جاتا ہے پانی، کوثر سے تیرے واسطے آ جاتا ہے پانی، اور آتی ہے جنت سے غذا سید سجاد، اور آتی ہے جنت سے غذا سید سجاد، کہ اللہ کے ہونے کا یقین کیوں نہ ہو مجھ کو، اللہ کے ہونے کا یقین کیوں نہ ہو مجھ کو، ارے ہے لب پہ تیرے نام خدا سید سجاد، ہے لب پہ تیرے نام خدا سید سجاد۔ ملاحظہ فرمائیے گا کہ جب پنج تن پاک کے جلوے ہیں تمہی میں، جب پنج تن پاک کے جلوے ہیں تمہی میں، کیسے نہ کہوں صلی علی سید سجاد، کیسے نہ کہوں صلی علی سید سجاد۔ ملاحظہ فرمائیے، مصاحبہ عرض کروں، ملاحظہ فرمائیں کہ خود بات کی شمعوں کو تیرے کوئی نہیں خوف، کہ خود بات کی شمعوں کو نہیں تیرے کوئی خوف، ارے معلوم ہے اوقات ہوا سید سجاد، کہ خود بات کی شمعوں کو تیرے کوئی نہیں خوف، معلوم ہے اوقات ہوا سید سجاد۔ جس گھر میں ہوئی پرورش نہج بلاغا، جس گھر میں ہوئی پرورش نہج بلاغا، ارے قرآن بھی اسی گھر میں پلا سید سجاد، قرآن بھی اسی گھر میں پلا سید سجاد۔ اور یہ سلسلے کا آخری شعر، کہ اعمال میرے ایسے کہاں تیرے کرم سے، اعمال میرے ایسے کہاں تیرے کرم سے، ارے جنت ہے میرے گھر کا پتہ سید سجاد، اعمال میرے ایسے کہاں تیرے کرم سے، جنت ہے میرے گھر کا پتہ سید سجاد۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت شکریہ۔